حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار ہیں احباب، توجہ سماعت فرمائیے گا. گدا کو گدا کر دے. کیوں جی؟ اس بات میں کچھ شک ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے بادشاہ بنا دے، جسے چاہے فقیر بنا دے، گدا کو بادشاہ اور بادشاہ کو گدا کر دے. تو جی سمجھ آئیے، بلند آواز سے کہہ رہے سبحان اللہ، مل کے کہہ دیں سبحان اللہ. گدا کو گدا کر دے میرے مالک، تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے مالک، تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. جسے تو پکڑ لے اس کو چھوڑا سکتا جسے تو پکڑ لے اس کو چھوڑا سکتا نہیں کوئی، اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو میرے مالک، تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. کبھی کنواں کبھی مٹی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی کنواں کبھی مٹی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے میرے مالک، تو جب چاہے کسی کو کیا کیا کر دے. لفظ سبحان اللہ کا معنی ہوتا ہے اللہ پاک ہے، اللہ تعالیٰ کی حمد بیان ہو رہی ہے، تو مل کر کہہ دینا کہ اللہ پاک ہے، کہہ دیں سبحان اللہ، مل کر کہہ دیں سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو پاک کر دے. آخری جملہ ہے، توجہ فرمائیے گا. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا
کیا کر دے. اور میرے نعت کے ایک دو اشعار ہیں. ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں. کیوں جی, اس بات میں شک ہے کوئی؟ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں, لیکن آقا کا منصب جدا ہے. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں, لیکن آقا کا منصب جدا ہے. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں, سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں, لیکن آقا کا منصب جدا. رتبہ بڑوں سے بڑا ہے, اور کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے.
بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، سنا ہے صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے، سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔